बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ शाहिद अंजुम और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं एसए न्यूज़। आज हम बात करेंगे उन बच्चों की जिनका मुस्तकबिल बहुत ज़्यादा जो है वो दाव पे लगा हुआ है। कुछ माह कबल भी उनके साथ यही धोखा हुआ और शायद आज भी उन्हें बुलाया तो गया है, लेकिन डर ये है कि कहीं कोई सहूलतकार उनको फिर ना धुतकार दे। उसके लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट जो कि हेल्थ को ख़ास तौर पर बहुत करीब से जानते हैं। तो फैल साहब मेरे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे ताकि हमें हक़ाइक़ का पता चले कि पहले क्या हुआ था और अब क्या होने जा रहा है। फैल भाई अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, बहुत शुक्रिया। देखिए, इस वक्त एमडी कैट के जो इम्तहानात हैं ये गुज़िश्ता 2 साल से कंट्रोवर्शियल बने हुए हैं, बहुत ही मुतनाज़ा है। उसूली बात ये है कि एमडी कैट का इम्तहान यानी एमबीबीएस और बीडीएस में दाखिले जब लेते हैं बच्चे, तो ये दाखिले इन दाखिलों की ज़िम्मेदारी पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल पर आयद होती है, जिसको हम पीएमडीसी कहते हैं। पीएमडीसी मुल्क में एक रेगुलेटरी बॉडी है जो मेडिकल एजुकेशन को मॉनिटर करती है, और यही पीएमडीसी एमडी कैट के इम्तहानात का इनेकाद कराती है और इसके थ्रू यूनिफॉर्म एक पॉलिसी बनती है जिसके थ्रू पूरे मुल्क में एडमिशन होते हैं। लेकिन गुज़िश्ता 2 साल से जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की साबका गवर्नमेंट थी, उन्होंने 18 अमेंडमेंट का सहारा लिया और ये कहा कि जी एमडी कैट के इम्तहानात यानी एमबीबीएस और बीडीएस के दाखिलों के इम्तहानात सूबा लेगा। अच्छा, ये टेक्निकली उन्होंने गलत किया, चूँकि जब डिवोल्यूशन हुआ तो उस वक्त बहुत सारी चीज़ें वफाक के अंडर में थी, जिसमें पाकिस्तान मेडिकल एंड डेंटल काउंसिल वफाक के मातहत थी, वजारत सेहत, ड्रग मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंसिंग, ये सारी चीज़ें वफाक के मातहत है। लेकिन साबका सिंध की पीपल्स पार्टी ने सिंध के बच्चों के लिए मुश्किलात पैदा कर दी, और वो ये पैदा की कि एमडी कैट का इम्तहान इन्होंने कहा जी 18 अमेंडमेंट के तहत हम खुद लेंगे, यानी सूबा लेगा। सूबे सिंध में जब लास्ट ईयर 2022 और 23 के दाखिलों के लिए जब एमडी कैट का इम्तहान हुआ, तो वो इम्तहान लिया था डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज ने। तो हमने उस पर भी एतराज़ किया था कि भाई पीएमडीसी एक मरकज़ी बॉडी है, उसके तहत होना चाहिए। लेकिन पीपल्स पार्टी ने कहा नहीं जी, हम चूँकि सूबाई खुद मुख्तारी है और 18 अमेंडमेंट के तहत हम लेंगे। चलो जी ठीक है। जब इन्होंने लास्ट ईयर 2022 और 23 के लिए दाखिलों के लिए एडमिशन लिया, तो उस वक्त भी वो दाखिला टेस्ट बड़े मुतनाज़ा हो गए थे, और उस वक्त बच्चों ने बड़ा एहतजाज किया कि भाई 6-7 सवाल आउट ऑफ सिलेबस आ गए। उसके बाद बच्चों ने एहतजाज किया, यहाँ पॉलिटिकल पार्टीज़ उसमें शामिल हुई, फिर पीएमडीसी ने डाउ यूनिवर्सिटी को शटअप कॉल दी। उसके बाद डाउ यूनिवर्सिटी ने हर बच्चे को 5 नंबर इजाफी दिए। तो वो 1 साल खैर गुजर गया, उसकी वजह से वो ताख़िर हुआ एडमिशन बहुत लेट शुरू हुए। जब एडमिशन लेट शुरू होता है तो बच्चों का मेडिकल एजुकेशन सिस्टम भी लेट हो जाता है, डिस्टर्ब होता है ना। अब इसी तरह इस साल ये हुआ कि जिला सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी ने 2023 और 24 के लिए इम्तहानात दिए 10 सितंबर को गुज़िश्ता माह। उसमें भी ये हुआ कि पर्चा आउट हुआ, और वो पर्चा इंटीरियर सिंध में आउट हुआ, तो वो सोशल मीडिया पे पर्चा शो हो गया कि जी ये पेपर आउट हो गया है। जिसके बाद जिला सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी से जब हमारी बात हुई, उन्होंने कहा जी हमने इंक्वायरी कमेटी बनाई है। उसके बाद वो इंक्वायरी कमेटी बनी, उसका कोई रिजल्ट नहीं निकला। फिर चीफ सेक्रेटरी ने एक और इंक्वायरी कमेटी बनाई, उसका भी कोई रिजल्ट नहीं हुआ। उस कमेटी में इन्होंने साइबर क्राइम के एक्सपर्ट को बिठाना था, जिसमें वो ये तयन करना था कि किसकी गलती है। असल में था कौन, इन्वॉल्व कौन है, सहूलतकार कौन है? देखिए, सहूलतकारी का उसमें इंकशाफ हुआ है रिपोर्ट में, लेकिन गवर्नमेंट ने, अफसोस के साथ कहना पड़ता है, गवर्नमेंट ने बजाय उन जिम्मेदारों को सजा देते, बजाय उनके खिलाफ कार्रवाई करते, इन्होंने 40,000 बच्चों को दोबारा रीटेस्ट में बैठने का कहा। देखिए, जब बच्चा इम्तिहान से फारिग होता है तो वो पढ़ाई छोड़ देता है, रिलैक्स हो है ना। अब बच्चे ने, इन 40,000 बच्चों ने बड़े शदीद ज़हनी दबाव के तहत दोबारा पेपर दिया, और इसमें यह हुआ कि वो जो जनरल सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी ने इम्तहान दिया था उसको गवर्नमेंट ने माइनस करके
دوبارہ ڈاؤ یونیورسٹی کو دیا، جس کے تحت آج یعنی 19 نومبر کو کراچی میں ایکسپو سینٹر میں امتحان ہوا۔ طفیل بھائی قطع کلامی معاف، آپ مجھے صرف یہ بتائیں کہ ایک پروسیس ہوا، آج دوسرا ہوا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ تو چلو پتہ چل گیا کہ وہ شفاف نہیں تھا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آج شفاف ہوگا؟ دیکھیے آج جو ہے ہم جس طرح ماحول دیکھ کر آئے ہیں تو آپ نے خود بھی فرما دیا ہے کہ بچے جو ہیں وہ ذرا ریلیکس ہو جاتے ہیں، تو آج میں نے جو دیکھا بچوں کی کنڈیشن، مجھے نہیں لگ رہا تھا کہ بچے جو ہیں وہ ذہنی طور پہ تیار ہیں۔ دیکھیے میں آج بھی اسپاٹ پہ گیا تھا، میری وہاں بچوں سے بات تھی، انہوں نے کہا کہ اس سوال نامے میں باٹنی کے سوالات بہت زیادہ تھے جو آؤٹ آف سلیبس تھے۔ اب سوال یہ ہے کہ یار ہمارے پاس کوئی میکانزم ایسا نہیں ہے کہ ہم سوالات کو صحیح کر لیں۔ جب ہمارے سوالات صحیح نہیں ہوں گے تو یہ بچے کیسے پاس ہوں گے؟ بالکل تو ایسے ہی۔ مجھے تو یہ لگتا ہے کہ ایک کانسپیرنسی کے تحت یہ سارا میڈیکل ایجوکیشن کو ڈسٹرب کیا جا رہا ہے تاکہ بچے، پڑھنے والے بچے کم سے کم اس میں اپیئر ہونا تو ہی چاہیے تھا۔ مجھے یاد ہے وزیر صحت سعد نیاز صاحب کراچی پریس کلب آئے، ہم نے ان سے سوال کیا کہ بھائی ذمہ داروں کا تعین کیا جائے، اس کے بعد بھائی بچوں نے تھوڑی پیپر آؤٹ کیا، پیپر آؤٹ ہوتا ہے، دیکھیں آپ کی ذمہ داری ہے پیپر کو سیفلی اور امتحانات سیفلی کنڈکٹ کرانا۔ آپ بچوں سے پیسے بھی لیتے ہیں فیس کے، 6,000 روپے فی کینڈیڈیٹ آپ نے بچوں سے پیسے دیے، 40,000 سے زائد کینڈیڈیٹ آئے، 24 کروڑ سے زائد آپ کے پاس پیسے آئے، آپ میں اتنی صلاحیت نہیں تھی کہ آپ پیپر کو سیف طریقے سے کرتے۔ آپ کی غلطی کی وجہ سے، گورنمنٹ کی غلطی کی وجہ سے آج دوبارہ 40,000 بچے اور 40,000 والدین کو دوبارہ سے وہاں پہ جانا پڑا۔ اچھا طفیل بھائی، ایسا لگ رہا ہے مجھے تمام آپ کے جواب سے شاید آپ جو ہے وہ اس طرح سے تھوڑا سا بتانے میں مجھے نہیں لگ رہا کہ شاید آپ ہچکچا رہے ہوں۔ ہچکچانا تو میں نہیں کہوں گا، یہ میں ضرور کہوں گا کہ آپ کچھ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ ریت کر رہے ہیں۔ مجھے لگ رہا ہے کہ جیسے سندھ کو، جو ہمارے دیہی علاقے ہیں یا چھوٹے شہر ہیں، اور ہمارے بڑے شہروں کو جیسے 2 حصوں میں بانٹا جا رہا ہے، اس نقل سے یا اس پیپر کے آؤٹ ہونے سے مجھے یہ اندازہ ہو رہا ہے، آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں اس میں یقیناً پیچھے ایک بہت بڑی لابی کام کر رہی ہوتی ہے اپر سندھ کے، وہ بھی بچے ہمارے ہیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کوئی بھی بچہ ہے نا، ہمارا بچہ ہے وہ پڑھ کے آئے، نقل کر کے نہ آئے۔ اس نقل کلچر نے ہمارے تعلیمی نظام کو تباہ و برباد کر دیا۔ آج ہمارے بچے CSS کے لیے نہیں جا پاتے، اپیئر ہی نہیں ہوتے، بیکاز کہ آپ نے ان کی ساری ذہنی صلاحیتیں ساری مطلب اتنا مفلوج کر دیا۔ ہمارے پاس سسٹم نہیں ہے، سسٹم ہے لیکن چند لوگ اس سسٹم کو ہائی جیک کر کے اپنے من پسند لوگوں کو اس میں ایڈمیشن دلانا چاہتے ہیں۔ اسی لیے بار بار دوبارہ ایڈمیشن داخلہ ٹیسٹ ہوتا ہے، جو کہ نہیں ہونا چاہیے۔ ان بچوں کا قصور نہیں تھا، جو بچے آج 40,000 بچے بیٹھے، ان کا کوئی قصور نہیں ہے، ان کے والدین کا کوئی قصور نہیں ہے، قصور گورنمنٹ کا ہے۔ گورنمنٹ کو چاہیے تھا کہ جو رپورٹ بنائی تھی اس کو پبلش کرتے، اس کے ذمہ داروں کا تعین کرتے، لیکن افسوس کہ ہمارے ہاں کوئی بھی ایسا بڑا اسکینڈل ہوتا ہے تو بڑے لوگوں کو بہت صاف طریقے سے بچا لیا جاتا ہے اور غریب بچوں کے اوپر یہ دوبارہ ذمہ داری۔ اس سوال کے ساتھ ہم پروگرام کو ختم کریں گے۔ آپ کو لگ رہا ہے کہ آج جو اگزام ہوئے ہیں اس کو شفاف آپ کہہ سکتے ہیں؟ سر دیکھیں یہ تو بچوں نے آج جو ریئیکشن دیا وہ یہی دیا کہ آج بھی سوالات آؤٹ آف سلیبس تھے۔ اب یہ رزلٹ آنے پہ ہوتا ہے، رزلٹ آتا ہے اس کا کل، آنسر کی کل آئے گی، پھر رزلٹ آئے گا، پھر اعتراضات جمع ہوں گے، یعنی ابھی داخلے کا فرسٹ اسٹیپ شروع ہوا، داخلے مکمل ہونے تک 3 مہینے لگ جائیں گے۔ 3 مہینے کا مطلب ہے کہ جنوری تک فائنلائز ہوگا، فروری میں جا کے کلاسز شروع ہوں گی۔ اس میں شاہد صاحب اس میں دیکھیں بڑا ٹیکنیکل ایشو ہے۔ ایک بچہ ہے جب وہ MBBS کرے گا، آپ کی لیٹ ہونے کی وجہ سے اس کی 6 ماہ کی عمر میں فرق آ جائے گا، وہ کہیں گورنمنٹ میں اپلائی کرے گا جاب پہ تو اس کی پتہ چلا عمر ہی ختم ہو گئی۔ یہ چیزیں گورنمنٹ کو سمجھنی چاہیے، گورنمنٹ سمجھتی ہے لیکن سسٹم نہیں ہے، میکانزم نہیں ہے۔ اس امتحانات کو سیاسی طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ ہمارے بچے کراچی کے بچے ہوں یا سندھ کے بچے ہوں بڑے ذہین ہیں، بٹ یہ کہ میکانزم نہیں ہے۔ خدا کے واسطے تعلیمی نظام کو بچائیں،
تعلیم کو پروموٹ کریں. تھینک یو طفیل بھائی. بات یہ ہے آج کے اس بات سے اندازہ یہ ہوا کہ موروثی نظام جو ہے وہ ہمارے اندر سے نہیں جا رہا، اور ہم نے اس موروثی نظام کے تحت جو ہے اپنا جو تعلیم کا معیار ہے اس کا بیڑا غرق کر لیا ہے. ہم سمجھ نہیں پا رہے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں. مستقبل ہمارے بچوں کا ہے، ہمیں سوچنا ہے. اگر آج ہم اس پر نہیں سوچیں گے تو ان کا مستقبل برباد ہو جائے گا. ملتے ہیں مزید ولاگ کے ساتھ. دیکھتے رہیے ایس اے نیوز. اللہ نگہبان.